بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور میری ویڈیو کو دیکھ کر انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورز، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب بھی کر دیں میرے چینل کو، اور ساتھ میں دیجیے بیل آئکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. فرینڈس، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں بہت خوبصورت آپ لوگوں کے لیے ہینڈ امبرائڈری کی ڈیزائنس لے کر آئی ہوں. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بہت ہی پیارے امبرائڈری کے ڈیزائنس دکھائے تھے، آپ نے اسے بھی بہت زیادہ لائک کیا ہوگا، فالو کیا ہوگا. ویورس، اگر آپ کو یہ امبرائڈری خود کرنے آتی ہے تو آپ یہ امبرائڈری خود بھی کر سکتے ہیں، بہت پیارا سا فیبرک لے کے. اگر چاہیں تو پلین پہ بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ بلیک فیبرک پہ کریں گے تو بہت زیادہ خوبصورت لگے گی. آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سی امبرائڈری میں کون سے کلرس یوز کریں. اگر آپ چاہیں تو اپنی کرتی پہ، اپنی شرٹس وغیرہ پہ بھی کر سکتے ہیں. ویورس، کامنٹ کر کے مجھے بتائیے گا ضرور کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، اور اگر آپ فیشن سے ریلیٹڈ کچھ دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور آگاہ کر دیا کریں تاکہ مجھے پتہ رہے آپ کو کس طرح کی ویڈیوز پسند ہیں، آپ کیا سیکھنا چاہتے ہیں، کیا دیکھنا چاہتے ہیں. ویورس، آپ میرے چینل پر ایک دفعہ وزٹ ضرور کریں، آپ کو ہر طرح کی ویڈیوز میرے چینل پر دیکھنے کو ملیں گے، بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا. ویورس، آپ دیکھیں بہت ہی پیاری اس میں امبرائڈری کی گئی ہے، اور جو ولیجز میں لوگ رہتے ہیں ان کو اس طرح کی امبرائڈری بہت زیادہ پسند ہوتی ہے تو وہ خود بھی کر لیتے ہیں. ویورس، کامنٹ کر کے مجھے بتائیے گا ضرور کہ آج کی ویڈیو کو کیسی لگی ہے، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پلیز سبسکرائب کر دیں میرے چینل کو. سو فرینڈس، چلتے ہیں پھر ملیں گے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، بہت خوبصورت ڈیزائنس کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ. تھینک یو.